لا تقنط من رحمت الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم. Do not despair of Allah's mercy. Indeed, Allah will forgive all sins. Surely He is the oft forgiving, the merciful. کہ تم اللہ کی رحمت سے نہ امید نہ ہو جانا بے شک اللہ تمام گناہوں کو بخش دے گا یقیناً وہ بخشنے والا مہربان ہے. السلام علیکم ناظرین, امید ہے کہ آپ خیر و خیریت سے ہوں گے اور یہ رمضان پاک و ببرکت مہینہ آپ پر اچھا گزر رہا ہوگا. آج اسی رمضان کے مہینے میں بہترین وظیفے یعنی مجرب دعا برائے حاجات کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں, جو اللہ تعالیٰ آپ کی فریاد کو ضرور سنے گا بشرط یہ کہ حاجت جائز ہو. جیسے شرائط دعا کے لیے تقوی اور پرہیزگاری لازمی ہے, جو حرام مال اور حرام لباس پہن کر عبادت کرتے اور دعا مانگتے ہیں ان کی دعا درجہ قبولیت پر نہیں پہنچتی. دعا سے قبل کسی مومن محتاج کو صدقہ دینا اور اجابت دعا میں کبھی اطمینان رکھنا, عمل نیک کرنا دعا سے قبل, بطہارت اور روبہ قبلہ ہونا اور ما بعد اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناء کرنا اور محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا ضروری ہے. دعا کے وقت رکعت قلب ہونی چاہیے اور الہائے وزاری سے دعا مانگنی چاہیے. جس مجرب دعا کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ دعائے کمیل کے چند آیات ہے اور باقی کچھ آیات دعائے مشعول سے لیے گئے ہیں. آپ صرف ان الفاظ پر غور فرمائے کہ کتنے دل رونلانے والے اور طاقتور الفاظ ہے. آپ کی قیمتی وقت کو ضائع کیے بغیر میں اس دعا کے بارے میں بتانا چاہوں گا کہ آپ نے 40 دن روزانہ بغیر وقفہ صبح کی نماز کے بعد اپنے حاجت کو سامنے رکھتے ہوئے پڑھنا ہے. اگر اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور پوری ہوگی. اور اس خاکسار کو چینل اور دعاؤں میں یاد رکھنا. تو چلتے ہیں دعا کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم اغفر لی ذنوب اللتی تحت کل اسام. Oh Allah, forgive me those sins which destroy shields. اے معبود میرے ان گناہوں کو معاف کر دے جو پردہ فاش کرتے ہیں. اللہم اغفر لی ذنوب اللتی تنزل النکم. Oh Allah, forgive me those wrong doings which draw down adversities. خدایا میرے وہ گناہ معاف کر دے جن سے عذاب نازل ہوتا ہے. اللہم اغفر لی ذنوب اللتی تغیر النعم. او اللہ forgive me the sins that take away the blessings. خدایا میرے وہ گناہ بخش دے جن سے نعمت زائل ہوتی ہے. اللہم اغفر لی ذنوب اللتی تحبس الدعاء. او اللہ forgive me those sins which keep down request. اے معبود میرے وہ گناہ معاف فرما جو دعا کو روک لیتے ہیں. اللہم اغفر لی ذنوب اللتی تقطع الرجاء. او اللہ forgive me those sins which cut down the hopes. اے اللہ میرے وہ گناہ بخش دے جو امید کو منقطع کر دیتے ہیں. اللہم اغفر لی ذنوب اللتی تنزل البلاء. او اللہ forgive me the sins from which
evil comes. اے اللہ میرے وہ گناہ بخش دے جن سے بلائے نازل ہوتی ہے اللہم اغفر لی کل ذنب اذنبته وکل خطیات اخطأتها او اللہ forgive me each wrong doing I have carried out and every mistake I have made اے خدا میرا ہر وہ گناہ معاف فرما جو میں نے کیا ہے اور ہر لغزش سے درگزر کر جو مجھ سے ہوئی ہے اب یہاں پر اپنے حاجات کو سامنے رکھتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں دل سے دعا مانگو انشاءاللہ وہ آپ کی دعا رد نہیں کرے گا وَأَنَا أَسْأَلُكَ يَا إِلَٰهِ And I ask you, oh my God, میں سوال کرتا ہوں تجھ سے اے معبود وَأَدْعُوكَ يَا رَبْ I call you, oh my Lord, تجھے پکارتا ہوں اے پروردگار وَأَرْجُوكَ يَا سَيِّدِ I hope in you, oh my Master, اور تجھ سے امید رکھتا ہوں اے میرے اکھا وَأَتْمَعُ فِي اِجَابَتِ يَا مَوْلَایَا كَمَا وَأَتْتَنِ And I desire for you to respond to me, O my protector, just as you have promised me. اے میرے اکھا میں دعا قبول ہونے کی تمہ رکھتا ہوں اے میرے مولا جیسے تُو نے وعدہ کیا ہے قَدْ دَعْوَتُكَ كَمَا أَمَرْتَنِ I have called you just as you have commanded me. اور میں نے تجھے پکارا جیسا کہ تو نے مجھے حکم دیا ہے. فَفْعَلْ بِي مَا أَنْتَ أَهْلُهُ يَا كَرِيم So do to me what is worthy of you, O all generous. پس تو مجھ سے وہ سلوک کر جس کا تو اہل ہے یا کریم. وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ All praises be to Allah, the Lord of the worlds. اور تعریف بس خدا کے لیے ہے جو عالمین کا رب ہے. وَسَلَّ اللَّهُ عَلَىٰ مُحَمَّدٍ وَآلِهِ أَجْمَعِينَ May Allah bless Muhammad and his entire household. اور محمد اور اس کی تمام آل محمد پر اللہ رحمت فرمائے. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوئی ہوں گی اگر ہاں پھر اس ویڈیو کو لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو اور ویڈیوز اچھے سے اچھے آپ کے لیے بنا سکوں بہت شکریہ اپنے خیال رکھیے اللہ حافظ